السلام علیکم دوستو، ویلکم کرتے ہیں، نئی اپڈیٹ آ رہی ہے شیخ نیا چینل پر۔ افسوسناک خبر ہے، اداکارہ کی ڈیتھ ہو چکی ہے، بہت دل دکھے ہیں، زیر شکین حضرات ہیں، ان کے بڑا دل دکھا ہے، بہت اداکارہ تھی، اس کی بہت فلمیں تھیں، ہم اس کے بڑے فین تھے، اس کا بڑا دل، ہمارا دل دکھا ہے اس اداکارہ جانے کا، پورا انڈیا میں ماتم بچھا ہوا ہے، ہر انسان کے دل دکھ چکے ہیں۔ اور ہمارا آپ کا چینل، ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں، شکریہ۔